توفیق دے تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سو سے صدیق دے یا رب یا رب اس ساغر لبریز کی میں کیا ہوگی یا رب اس ساغر لبریز کی میں کیا ہوگی جادہ ملک بقا ہے خط پیمانہ دل لطف لطف جو مرنے میں آتا ہے وہ جینے میں کہاں لطف جو مرنے میں آتا ہے وہ جینے میں کہاں مزہ تو خون جگر پینے میں آتا ہے یہ پوچھا اب ہمیں بھی اور کیا کچھ سیکھنا ہوگا یہ پوچھا اب ہمیں بھی اور کیا کچھ سیکھنا ہوگا کہاں ہر بات وہ جس سے نہ ہو شرمندگی حاصل لٹکے ہوئے ہیں دروازوں پہ باریک ہیں پردے لٹکے ہوئے دروازوں پہ باریک ہیں پردے دیواروں کو آئینوں سے میں نے سجایا اسیرِ دوش فردہ ہے لیکن غلامِ گردشِ دورہ نہیں دی لہروں سے لڑا کرتا ہوں میں سمندر میں اتر کر لہروں سے لڑا کرتا ہوں میں سمندر میں اتر کر ساحل پہ کھڑے ہو کر ہم سازش نہیں کرتے یہ پھول سا تیرا مرجھا گیا ہے کیوں یہ پوچھا پھول سا تیرا مرجھا گیا ہے کیوں کہا جب سے ہوئی ہے آپ سے بے چار کی حاصل لطف مجھ میں بھی ہے ہزاروں میر لطف مجھ میں بھی ہے ہزاروں میر دیدنی ہوں جو دیکھنا چاہو وہ مہرباں ہے تو اقرار کیوں نہیں کرتا وہ مہرباں ہے تو اقرار کیوں نہیں کرتا وہ بدگماں ہے تو سو بار آزمائے مجھے یادیں سب تمہاری سمندر کو سونپ دیں یادیں سب تمہاری سمندر کو سونپ دیں اور کر دیے ہوا کے حوالے تمہارے خط طاہر نہ چھیڑ عہد گزشتہ کے تذکرے طاہر نہ چھیڑ عہد گزشتہ کے تذکرے رسنے لگیں گے زخم جگر پٹیاں نہ کھول لائق نہیں تمہارے مسکان خوش نگاہاں مجروح دل کو میرے کانٹوں پہ مت گھسیٹو وہ آئے گھر پر ہمارے خدا کی قدرت ہے وہ آئے گھر پر ہمارے خدا کی قدرت ہے کبھی میں ان کو دیکھوں کبھی گھر کو دیکھوں نالائے شب نے کیا ہے جو اثر مت پوچھو نالائے شب نے کیا ہے جو اثر مت پوچھو ٹکڑے ٹکڑے ہوا جاتا ہے جگر مت پوچھو وہ ایک رحمت ہے تو جہاں اور پھر بھی وہ ایک رحمت ہے تو جہاں اور پھر بھی صدا نان جو پہ گزر کرنے والا اندھیری رات ہے وہاں کوئی نہیں ہوگا غالب اندھیری رات ہے وہاں کوئی نہیں ہوگا غالب چلو آؤ اس کی دیوار چھو کے آتے ہیں نگر شروع مقدر سے نصیب آزماتا چل نڈر منزل کی دوری سے قدم آگے بڑھاتا چل لرزتا تھا ڈر سے میرا بال
لرزتا تھا ڈر سے میرا بال بال، قدم کا تھا دہشت سے اٹھانا محل. لائی حیات قضا لے چلی چلے، لائی حیات قضا لے چلی چلے، نہ اپنی مرضی آئے نہ اپنی مرضی چلے. یوں تو اے بزمِ جہاں دلکش تھے ہنگامے تیرے، یوں تو اے بزمِ جہاں دلکش تھے ہنگامے تیرے، ایک ذرا افسردگی تیرے تماشاؤں میں تھی. یہ پوچھا کس لیے دشواریاں آئی ہے راہوں میں، یہ پوچھا کس لیے دشواریاں آئی ہے راہوں میں، کہا جب سے ہوئی ہے مجھ کو تمہاری بندگی حاصل. لہو ہم نے دیا ہے تو وطن کی شان باقی ہے، لہو ہم نے دیا ہے تو وطن کی شان باقی ہے، حقیقت میں ہی ہمارے دم سے ہندوستان باقی ہے. یہ شرط وفا کے اس شاق کو، یہ شرط وفا کے اس شاق کو، جفا و ستم سے کیا پائمال. لمبے ہیں راستے ٹوٹی سڑک ہے، لمبے ہیں راستے ٹوٹی سڑک ہے، تجھے نہ دیکھوں تو راستہ بھٹک جاتا ہوں. نگاہوں کے تصادم سے یہ کیسا انقلاب آیا، نگاہوں کے تصادم سے یہ کیسا انقلاب آیا، ادھر آنکھوں نے جرأت کی ادھر منہ پر نقاب آیا. اب کچا سمجھ کے بیچ نہ دینا مکان کو، اب کچا سمجھ کے بیچ نہ دینا مکان کو، شاید کہ کبھی یہ سر کو چھپانے کے کام آئے. یہ پوچھا کوئی آسائش کا بھی سامان تو ہوگا، یہ پوچھا کوئی آسائش کا بھی سامان تو ہوگا، کہا بس آپ سے مل کر ہوئی ہے دل لگی حاصل. لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، شہید راز کی تربت کہاں ہے. یہ پوچھا صبح دم چلتی ہے کیوں چھو کر گلستہ کو، یہ پوچھا صبح دم چلتی ہو کیوں چھو کر گلستہ کو، کہا گل کو نسیم صبح سے ہے تاز کی حاصل. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا ملی، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. یہ پوچھا لوگ کیوں ایک دوسرے کی بات کرتے ہیں، یہ پوچھا لوگ کیوں ایک دوسرے کی بات کرتے ہیں، کہاں ہوتی ہے ان کو اس طرح آسودگی حاصل. لے کر خدا کا نام میں ہر چیز کا آغاز کرتا ہوں، لے کر خدا کا نام میں ہر چیز کا آغاز کرتا ہوں، اسی سے شروعات کرتا ہوں، اسی پہ ناز کرتا ہوں. نماز و روزہ و زکات و حج، نماز و روزہ و زکات و حج، یہ سب باقی ہے تو باقی نہیں ہے. یہ جو کچھ دیوار پہ نقش ہیں دھندلے دھندلے، یہ جو کچھ دیوار پہ نقش ہیں دھندلے دھندلے، اس نے لکھ لکھ کے میرا نام مٹایا ہوگا. اندھیری شب ہے جدا اپنے قافلے سے ہے تو، اندھیری شب ہے جدا اپنے قافلے سے ہے تو، تیرے لیے ہے میرا شعلہ نور قندیل.
لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے. یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور. قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور، اور بیچارے مسلمہ کو فقط وعدہ حور. راز کتنے ہیں مجھ میں بتلاؤں کیا، راز کتنے ہیں مجھ میں بتلاؤں کیا، بند ایک مدت سے ہوں کھل جاؤں کیا، بند ایک مدت سے ہوں کھل جاؤں کیا. منت خسامت عاجزی التجا، اور کیا کیا کروں مر جاؤں کیا. ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بہا کے کاش غر. راہ خیر کی ڈھونڈو تم حدیث و قرآن میں، راہ خیر کی ڈھونڈو تم حدیث و قرآن میں، ختم ہو چکا باب انبیاء کے آنے کا. اتنا نہ اپنے بل پہ، اتنا نہ اپنے بل پہ، اندلیب مل کر کرے آہو زاریاں، اندلیب مل کر کرے آہو زاریاں، تو ہائے گل پکار میں دلاؤں ہائے دل. لادین کی یہ شان شجاعت تو دیکھیے، لادین کی یہ شان شجاعت تو دیکھیے، امریکہ جیسے شہر کو گیدڑ بنا دیا. اتنا نہ اپنے بل پہ، الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر، الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر، دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر. رہیے رہیے اب ایسی جگہ چل کر، رہیے رہیے اب ایسی جگہ چل کر، جہاں کوئی نہ ہو ہم سخن، کوئی نہ ہو ہم زباں، کوئی نہ ہو. وائز کی کروں میں کیا تعریف، وائز کی کروں میں کیا تعریف، گھر میں میں خبار ہی اور باہر وائز. ظلم مٹ جائے گا ظالم لاپتہ ہو جائے گا، ظلم مٹ جائے گا ظالم لاپتہ ہو جائے گا، آج کا فرعون بھی ایک دن فنا ہو جائے گا. ہو اگر اللہ پر موسیٰ کے جیسا اعتماد، ہو اگر اللہ پر موسیٰ کے جیسا اعتماد، نیل کے دریا میں پھر سے راستہ ہو جائے گا. امتیں اور بھی ہیں ان میں گناہگار بھی ہیں، امتیں اور بھی ہیں ان میں گناہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں مست مئے فندار بھی ہیں، ان میں غافل بھی ہیں، ان میں غافل بھی ہیں، کاہی بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں. نالا میرا اگر سبب و شور و شر نہ ہو، نالا میرا اگر سبب و شور و شر نہ ہو، پھر مر بھی جائیے تو کسی کو خبر نہ ہو. وہ لوٹ رہے ہیں سپنوں کو میں خاموش کیسے بیٹھ جاؤں، وہ لوٹ رہے ہیں سپنوں کو میں خاموش کیسے بیٹھ جاؤں، وہ بیچ رہے ہیں مدھیہ پردیش میں خاموش کیسے بیٹھ جاؤں.
خدائی ملا نہ وصال صنم، نہ خدائی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، یکجا نہ ہو سکیں گے یہ رہبر بڑے بڑے، یکجا نہ ہو سکیں گے.